ہمیں جینا ہے عشق رسول میں جینا ہے، ہمیں جینا ہے نظریہ اسلام اور ملک پاکستان کے استحکام کے لیے جینا ہے، محمد سلیم قادری شہید رحمت اللہ علیہ کے مشن کے ساتھ جینا ہے، محمد عباس قادری شہید رحمت اللہ علیہ کے مشن کے ساتھ جینا ہے۔ کہ آپ چاہتے ہیں کہ اس ملک میں ختم نبوت کے آئین اور قانون کا تحفظ ہو، کہ آپ چاہتے ہیں نظام مصطفیٰ کا نفاذ، کیا آپ چاہتے ہیں کشمیر مسلمانوں کی بھارت سے آزادی، پرامن اور ایک مستحکم پاکستان۔ پاکستان سنی تحریک کا یہ پیغام ہے کہ غربت، بھوک، افلاس کا خاتمہ ہو، گھر گھر روشن ہو، علم کا چراغ، قانون کی بالادستی ہو، جہاں انصاف بکتا نہ ہو، جہاں انصاف ملتا ہو۔ یاد کرو وہ قربانیاں جو ہمارے اکابرین نے دی، جوانوں نے پیش کیے اپنی جانوں کے نذرانے، اس ملک اور قوم کے تحفظ کے لیے، تمام شہیدوں کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے نظریہ اسلام اور نظریہ پاکستان کے عزم کو عملی جامہ پہنانے کے لیے 5 جنوری 2020 بعد نماز مغرب نشتہ پارک میں پہنچ کر اپنی محبت اور عقیدتوں کا اظہار فرمائیں۔ سنیت کے درد رکھنے والوں، سلیم قادری کے جیالو، عباس قادری کے دیوانوں، سنو سنو، قائدین کا لہو تمہیں پکار رہا ہے، تم سے تجدید وفا کا مطالبہ کر رہا ہے، قائدین سے وفا کرنے کے لیے نشتر پارک چلو گے، چلو نشتر پارک چلو، چلو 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 نشتر پارک چلو، چلو چلو نشتر پارک چلو، چلو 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 نشتر پارک چلو۔